دیکھو مہمان کی تین قسمیں ہوتی ہیں. کتنی قسمیں ہیں جی؟ پہلی قسم ہے بندہ آ جائے, ہم کہتے ہیں یہ جائے نہ, اے چلے جانا یار, دو چار دن رہ کے جاؤ یار. اچھا یار او چلو چائے پی لو یار, چلو روٹی کھا لو. ہم چاہتے ہیں یہ کسی بہانے بیٹھا رہے, ہم یہ ہمارے گھر سے یہ جائے نہ. یہ مہمان کی پہلی قسم ہے. کون سی ہے؟ دوسری قسم ہے آ جائے, ہم کہتے ہیں جلدی سے یار خلاصی ہو. اچھا یار باقی باتیں بعد میں کر لیں گے, اگر کوئی ضروری بات ہے تو فون پہ بات کر لینا. اچھا میں ذرا کام جلدی ہے مجھے جانا ہے. ہم کہتے ہیں یہ نکلے فٹافٹ. تیسری قسم ہے کہ ہم چاہتے ہیں یہ میرے گھر میں داخل ہی نہ ہو. ایسا ہی ہے نا جی؟ اب مسجد کس کا گھر ہے؟ اونچی بولو یار ذرا, اور اونچی آواز سے بولو. ہم اللہ کے نزدیک مہمانوں کی کون سی قسم میں رکھتے ہیں؟ مسجد میں آ جاؤ, اگر مسجد میں جی لگ رہا ہے, نماز پڑھ کے پھر بھی بیٹھا ہے, تسبیح پڑھ رہا ہے, قرآن پاک پڑھ رہا ہے, درود پاک پڑھ رہا ہے, سمجھ جاؤ مہمانوں کی پہلی قسم ہے. رب نہیں چاہتا یہ جلدی میرے گھر سے چلا جائے. اور اگر مسجد میں آیا ہے جلدی جلدی ٹھونگے مار کے بھاگنے کی کرتا ہے, سمجھ جاؤ مہمانوں کی دوسری قسم ہے. رب نہیں چاہتا کہ یہ میرے گھر میں زیادہ دیر ٹھہرے. اور جو مسجد میں آئے نرالا یار, اس کو اپنی قسمت میں رونا چاہیے کہ وہ اللہ کی نظر میں اتنا گر گیا ہے کہ رب تعالیٰ اس کو اپنے گھر میں داخل ہونے کی توفیق نہیں دے رہا. یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو. بندہ اپنی ہمت سے مسجد میں نہیں جا سکتا, جاتا ہے تو رب کی توفیق سے ہی جاتا ہے. یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے؟ میں تو یہ ببانگ دوہل کہا کرتا ہوں, آج کل جو ہماری مساجد میں فیسلٹیز موجود ہیں عام گھروں میں نہیں ہیں. کارپیٹ بچھے ہوئے ہیں, اے سی لگا ہوا ہے, پنکھے لگے ہوئے ہیں, ٹھنڈے گرم پانی کا بندوبست ہے, ہر گھر میں یہ سہولتیں میسر نہیں ہوتی تقریباً. اب چاہیے یہ کہ پورا محلہ ہی مسجد میں آ جائے. لیکن مسجد میں وہی آتا ہے جس کو رب توفیق دیتا ہے. آپ کو میں ایک مثال بڑی پیاری دیتا ہوں. ایک بندہ تھا نا, کسی کا غلام تھا, تو دونوں سواری پر سفر کر رہے تھے, نماز کا وقت ہو گیا. تو غلام نے کہا حضرت جی نماز پڑھ لیے. وہ کہتا یار مسجد آئے گی تو تن پڑھا دیں گے. خیر وہ مسجد آ گئی تو وہ خود باہر کھڑا ہو گیا, کہنا جا جا کے نماز پڑھیا. اس نے نماز شروع کی, کچھ سرور آنا شروع ہو گیا, کچھ رکوع لمبے ہو گئے, کچھ سجدے لمبے ہو گئے, کچھ تسبیح پڑھنے لگ پڑا. وہ باہر کھڑا پریشان, وہ آواز دیتا ہے اوئے اب باہر نہیں آ رہا ہے, تین کنے اندر پھاڑ لیا وے جڑا تین باہر نہیں آن دے رہا. کہنا جڑا تین اندر نہیں آن دے رہا وہ مینوں باہر نہیں آن دے رہا. تو جو مسجد میں نہیں جاتا وہ اپنا کمال نہ سمجھے, بلکہ اپنے اوپر روئے کہ وہ اللہ کی نظروں میں اتنا گر گیا ہے کہ رب تعالیٰ اس کو اپنے گھر میں داخل ہونا پسند نہیں فرما رہا.